محمد ابراهيم الشوقي കർഗിലെ അനുസരിച്ച് കോവിഡ് 19 മാക്സിമം 100% സെയിം ഗുണ്ടാലി റിപ്പോർട്ടിന് കർഗിലെ മൈൻ درس زندانی کووڈ 19 سے لگتا ہے چک چک نت ہم مدی زربنا میں موسم یہاں تک گل میں بغا زرم سے ہیں بہت پروشن گار چھنا کتن سخت سے چا سنا سو در میں سے بچا اگر لکھان سٹا میں کھین بچا دونا چاہاں ایک ساتھ نتا کووڈ 19 سے دان پانے روشا کووڈ 19 سے سکوران گار تک سی روک سی روک سب سمنا قومی ہلپ لائن نمبر 011-239-7 8046 دونا 1-045 کا فون بس سے وقت سن لنگا میں چاہیں کسا تخرہ ان سے جائیں بھی یوں نہ صحبت سے چھو ہدا تانے ہوں نہیں تو نوجوان سے جس کی تان دقصان سکتار جبچو نائزی کرے اتنا لاکھ چنس تھلے کوئیڈ انیس سے کمستے ہیں لکس بیٹی کانتا سے جلدی گھنٹا نشور تجویان ستوں کی جو نکتے لیے نائی نشور تقسم سے نہ کوئیڈ انیس سے نتنا آنٹے لگی سے یہاں دی نشتش پہ کنا دقصان انہیں کی چور جبچو نرگیت اشاریہ چی بزر کا حق سے گندے جگہ لوکر کا نچ تان چور جو نحجی پیا تھلے مطان لیتے ہیں دوز بخی دقصان سکتار دی نت پہ کنا دقصان انہیں کنس کس پہ کروچ سن کے سوجی نے ملاک خلیم چنویہ پگار تک سے لداخی دلس محکنہ ڈائریکٹریٹی شخص نے پینس بھی میڈیا بلیٹن نظم سے گندی جاہے لکھر کھان لداخی کووڈ 19 سی سما مضبط سما انیس ملنے سے گندہ فتی کووڈ 19 سی کو نئی پور رد جانا ایشوز بھی نظم تھا زلہ کر بھی لے منفی رپورٹ سن جانا چندو یا زلہ لے منفی رپورٹ میں جانا چنر گیا جاتے ہیں بلٹن کا یوٹیس بندہ نت پا انیس لے چھٹی بسن جاتے ہیں دانا چک چک پوسی میں پر گلے سیاں اے چک پوسی میں لے شخص نہ بسن ہیں ڈپٹی کمشنر ہوا چیف ایگزیکٹو آفیسر ایل ایس ڈی سی کرگل سنتوش سکھدیس لیکن ضلع افسر انگراب شری صدارت بھی ضلع امت ڈسٹرکٹ کیپیکس بجٹ 2021-22 سے نوجوان بلی نے پیلا سنے تلک سماس ہوں گرف چنا افسر ایل ایس ڈی سی کے نوجوان بلی نے پیلا سنے فائنینشیل فیزیکل نہ فائنینشیل لکچر سنے اسکور نسل کو بسے فورت پانسے گرفت نگی ضرورتوں کی ضلع کے مختص پسپیس تین مشن آج بین گن مشنیس مستم مکانہ ستون از دن مکی زیدن و چیزی اشیاری نشنیس نچی کلاک پولی محکمہ لفتی دورانا ستمبر مجی چپستان نیس نازم چون ازگید اشیاری سنچو سکنیس لاک تنے یک سین جسد دستانی جس ہوتا ہوتا مصنی کی اکتوبر ازدی لجی چپستان غن از دن زیدن و اچو اشیاری جی لاک تنے یا جسد ہوتی دورانا مارس 2022 چپستان نیشن اگر یا نیشوز بی نچی کلاک اشیاری نیشوز بی نازم لاک سکر سرچ ڈپٹی کمشنر اس افسر نکا لسن امریکہ سے تنین سخت کے پچھن شنگرہ ان پانسد گاں حکومی گاں اتاں سے اپی تنین سکت سے امریک لفچے سن مچانا کھون اپیا یوں ہی بجاتے ہیں تنین اتھے پھون انتے بچائیں لداخ یونیورسٹی شخصنا فیکلٹی ممبر ان افیاء سٹولینر پی ہفتہ چکتا فیکلٹی ڈیولپمنٹ پروگرام پر دین چھم سن دی پروگرام پر لجو بھی جاپی کا ہی کانسل کر گی لگتا فیروسہ مرکان فسپڑن پر یعنی گرل سکولی انچارج ہر ٹیچر ملنا قومی سانتا تھکن محمد علی بیجن جن بن فجک سوکن خودتا سپنگ بن فانتا ہلو محمد امتیاز پراچو سنگی وقت کا خطاب دیں ایل ایس ڈی سی کرگیلے چیئرمین لا کوئی وقت سنونا وقت سے بھی پروگرام پہ اس کے چھے کا اجیو ذر بسانوں مقبول زباد جنرل ایم ایم ناروانس گندے جمہو پتے کنٹرول لائن مطلو تھی وقتی دنی مورچا میوزک سکر ملکنس دی وقت اللہ کھو آ سکتے لکھ سن دینا یل شک سنے لوگ پالا بینتی کاروائیں اسکور اللہ سورتا ہے
بعد از خورده خشوع لیمن فیست جل خانه نشی و فنی آن شهری مستقل سیستم مرتان فی واقع خشوع دن میان وقتی وقت نمی مانده کنیم. افسر پلیس و کار نگنده انتظاری از خشوع لیمن آن مناسب سخت مرتان چند دسته شهریان اقلیتی جناب سیستم لازم کنترلی فتی من خالی کنیم لیکن زنی جناب پلیس انتظامی علاوه توجه کردن لیکسی جایزه لیمن جناب زنی توجه کنند با من لیمن وزیر اعظم نریندر مودی جیسے کہ این ڈی اے سرکار جلدی لو ٹھیک ہے نماؤ سنانے خبصوص لگ پردائیں گے انسان کے جیسے مخون کے فیچائیں لو لگ سب سنگلی سنگی جس طرح کون سے مرکزی ویجیلینس کمیشن دن اس کی بی آئی جس میں خطان سے مل کر پری ویڈیو سٹرلی کو سنگ تاس کے سنگ دنے جیسے جناب مودی جہاں ویس کی کرے ریکٹر پردیس تک پردائیں سب کی کون سچنگ کمیشن لگتا سرکاری سکیم نکن چوندن میں انچائیں گے وزیر اعظم نریندر مودی تیل دونا گیسی نیلی خوبی نومی ایگوٹی ٹیم دونا خسپان نگن دو بری شام بجت کی ایک ویڈیو کانفرنسی اس طولی کا اس طرح طرح کانگا سنگا سنا لسکنیس ناچو گری گانا گزر بسکان بی خورتان اس پر بیتی درسی لگر ایگر اپسی جانا نیلی خوبی تیل نینا گیسی لومی گبان اس خفی نیلی خساش نومی کا پنکو رکھون باشاد وزیر اعظم جیسے کی بہارت بودھس خسپانی مرکشی دنادرین کشی نگر لنیو لیتو ہوئی جہاں گتے گزو کو بیدیس کے دفعوں اللہ چھوچ سلوک سی بلٹان چگن وزیر اعظم اس اتر پر گیشی کشی نگر جہاں گتے گزو کسی خلطان سے نکتاب دیں جس کی درے کشی نگر اس نگر ساو نیو لیتو تھی ہاں جس کی بھارت بیدیس کے دفعوں نے کی ملسان لیر گستان میں چھر بسو دنر کو آدھے ملسان لیتو ہوئی جہاں گتے گزو جلس سلیا کن خط چکی فیارتی کے لاس نیم بچائیں وزیر اعظم جس کی دل انہوں نے جسٹ شہری ہوا بازی لوگوں کو اسکولوں سے جنا اڑان سکیم نمازیاں سوگت گیا تھلے جہاز بھی روز اللہ ملنے جوتاں سے انہوں نے سن گنا غچو تھلے اللہ ملنے جہاز سنگلی میں کونزیاں جس کس من لا غچو تھلے جہاز آگ بانگ کر لکھ سنے میں تل درے ایک دو انسان اللہ بازی سے بسنے جہاز آگ دا جزی بھی خطنا سن اتر پردیش گورنر آنند بین پٹیل وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ قانون و انصاف محکمہ وزیر شہری ہوا بازی مرکزی وزیر ثقافت میں سرگرم سلم وزیر جنا عشق و شخصیات مغربی موسمانہ دونوں مفتی زندہ ضمن جموں کچوں بنا خیر کر ملسانی کا دوس بس اکتوبر سپنس تجویز ہفتہ جموں کچوں ملدگا کے ملسا کچی نے نیچے کرنا بھر چھوٹی تھی یعنی چھپنا کھانا چاہتی ہوں جو مقصد کی وسیع کھچوری پنو ملتھان گلمرگ پہلگام سونا مرگ روزلہ پاس بارہ ملہ بانڈی پورہ کپواڑہ شوپیان قاضی گن بن جموں پیر پنجل بدا خری براس گنری بن گاس کا الگ چھوٹے نمکھوں میں تھی بس دو بسے لے منالی گلن سری نگر کرگل قومی گلن بنا کھچڑوں جنگی بری گلن ہونے چوکا اشاریہ منفی صفر اشاریہ ڈگری سیلسیس دراس میں جن کے تھن لائٹوں کی تین منفی سم اشاریہ کا ڈگری سیلسیس بھی کاٹ سو جانے گندے خبر ہوئی سو